अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग विद असद में आपको खुशामदीद। नाज़रीन, सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी पाकिस्तान की तारीख़ के वो वाहिद सिविलियन सदर हैं जिन्होंने एक सबसे तवील मुद्दत के लिए 9 सितंबर 2018 को उन्होंने अपने ओहदे का हल्फ लिया और उनकी जो मुद्दत है वो 9 मार्च तक रहेगी। और यूँ उन्होंने जो 5 साल और 6 माह जो है इस अरसे के लिए वो सदर पाकिस्तान रहे। पाकिस्तान की तारीख़ में अब तक कितने सदूर जो हैं वो रहे हैं और कितनी मुद्दत के लिए जो है उन्होंने सदर पाकिस्तान के ओहदे पर फाइज़ रहे, इसकी आपको हम तफसील बताएंगे। लेकिन अभी तक अगर आपने चैनल रिपोर्टिंग विद असद सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। नाज़रीन, डॉक्टर आरिफ अलवी जो है वो 2018 के इलेक्शन में जो जुलाई में हुआ था, उसके बाद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो बरसरे इक़्तिदार आई, तो डॉक्टर आरिफ अलवी को जो है वो सदर के ओहदे के लिए चुना गया। से कबल मेंबर नेशनल असम्बली के तौर पर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करते रहे, जो ऐवान ज़ेरी हैं यानी कि नेशनल असम्बली, और वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के बड़े सरगर्म रुकन थे। और पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में उन्होंने बहुत से इश्यूज़ जो हैं वो हाईलाइट किए। मतनाज़ा किस्म के इश्यूज़ में भी उनका नाम जो है वो आता रहा, जो खुसूसन पाकिस्तान टेलीविज़न पर हमला हुआ था 2014 में जब धरना दिया था जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और अवामी तहरीक ने, तो इसमें इनका नाम जो है वो FIR में लिखा गया था और दहशतगर्दी की FIR इन पर हुई थी। यानी जिस वक्त इन्होंने अपने ओहदे का हल्फ उठाया तो वो दहशतगर्दी की FIR जो है वो कायम थी। और सदर बनने के बाद इन्होंने एक दरख्वास्त दी थी जो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत को, और उसमें उन्होंने कहा था इस्तिस्ना वो नहीं लेना चाहते और वो चाहते हैं कि उनका जो केस है वो मेरिट पर डिसाइड हो। 5 साल की मुद्दत थी, वो तो सितंबर गुज़िश्ता साल जो है वो मुकम्मल हो चुकी थी, लेकिन चूँकि जो इलेक्शन थे वो डिले हुए। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेरे ख़्याल में वाहिद बेनिफिशरी जो हैं जिनको इलेक्शन के डिले से ताख़ीर से जो फ़ायदा हुआ वो डॉक्टर आरिफ अलवी ही हैं। डॉक्टर आरिफ अलवी से पहले जो है ये मनसब जो था वो ममनून हुसैन साहब हैं। ममनून हुसैन साहब जो हैं वो 9 सितंबर 2013 से 8 सितंबर 2018 तक जो है वो अपने ओहदे पर फाइज रहे। और ममनून हुसैन साहब जो है इनको नवाज़ शरीफ साहब ने सदर मुंतखब किया, और ये एक गुमनाम से कोई बिज़नेसमैन थे। ये कोई दही भले जो है ये बहुत मज़ेदार बनाते थे और मियाँ साहब को अपने हाथों के ये दही भले वगैरह बनाकर खिलाते थे। इनसे पहले जो है वो आसिफ अली जरदारी जो कि अभी एक मुतवक्का सदर भी हैं। जरदारी साहब जो हैं वो 2008 में आए थे, सितंबर 2008 में, और 2013 तक ये रहे। इन्होंने जो है वो जो उस वक्त मिलिट्री डिक्टेटर थे जनरल मुशर्रफ, उनको रिप्लेस किया था। और इनके दौर में जो है वो जुडिशल एक्टिविज़म काफ़ी अपने ज़ोरों पर था। तो जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है वो अदलिया की बराह रास्त जद में थी। इफ्तिखार चौधरी साहब ने जो है जब वो बहाल हुए तो बड़ा टफ़ टाइम दिया। इनके दौर में जो है वो मूवमेंट चली थी, जुडिशल रेस्टोरेशन मूवमेंट, अदलिया की बहाली की तहरीक, जिसको नून लीग जो है उसके हरावल दस्ते में थी। सदर जरदारी से पहले जो जनरल मुशर्रफ है, उन्होंने अक्टूबर 1999 को उस वक्त जो मुंतखब हुकूमत थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, उसको घर भेजा। उसके बाद ये 2008 तक इस ओहदे पर फाइज रहे। ये तकरीबन 9 साल इस ओहदे पर रहे। हाई ट्रीज़न का केस चला इन पर। जो हाई ट्रीज़न का केस इस वजह से नहीं चला कि इन्होंने एक मुंतखब हुकूमत को घर भेजा, बल्कि हाई ट्रीज़न का केस इन पर इस वजह से चला कि 3 नवंबर 2007 को इन्होंने एक हुक्मनामे के ज़रिए एक जुडिशल एमरजेंसी नाफिज की और जजेस को नज़रबंद किया। तो उसके बाद उसी केस में इन पर जो है वो FIR भी दर्ज हुई, और बाद अज़ां जब नून लीग की हुकूमत आई तो इस जुर्म में इन पर संगीन गद्दारी का मुकदमा चलाया गया। फिर इसमें इनको सज़ाए मौत हुई। मज़ाहिर अली अकबर नकवी जो हैं जस्टिस, साबिक जस्टिस जो हैं, उन्होंने इनको रेस्क्यू किया, लेकिन बाद अज़ां सुप्रीम कोर्ट ने इनकी जो सज़ाए मौत थी वो बहाल कर दी। लेकिन उस वक्त ये इस दार फ़ानी से कूच कर गए थे।
جنرل مشرف سے پہلے جو ہے رفیق تارڑ صاحب جو تھے وہ یہ 1998 میں یہ رفیق تارڑ جو ہیں یہ صدر بنے، اور یہ جو مسلم لیگ نون کے ایک رہنما ہیں عطا تارڑ، ان کے یہ گرینڈ فادر ہیں، اور 1998 میں یہ صدر بنے۔ 99 میں کو ہو گیا، لیکن اس کے باوجود یہ جو ہے صدر اپنے عہدے پر برقرار رہے، اور بعد ازاں ان کو ریزائن کرنا پڑا۔ ان سے قبل جو ہے وہ سردار فاروق خان لغاری تھے، 1993 سے 1998 تک رہے۔ یہ آئے تھے پاکستان پیپلز پارٹی کے صدر بنے تھے، لیکن پھر اسی حکومت کو انہوں نے گھر بھیجا، اور بعد ازاں یہ نون لیگ کے ساتھ بھی کام کرتے رہے۔ ان سے پہلے جو ہے وہ غلام اسحاق خان تھے۔ غلام اسحاق خان جو ہے ان کو کبھی اس بات کی امید نہیں تھی کہ وہ پاکستان کے صدر بنیں گے، کیونکہ ان کے اوپر جو ہے وہ اس وقت کے ملٹری ڈکٹیٹر جنرل ضیاء الحق تھے۔ جنرل ضیاء الحق جو ہے 1988 میں ایک طیارے کے حادثے میں جاں بحق ہوئے، اور ان کے ساتھ ان کے جو سینئر ملٹری کے افسران تھے وہ بھی جاں بحق ہوئے، شہید ہوئے۔ تو غلام اسحاق خان کے نام پہ جو ہے وہ اتفاق کیا گیا کہ یہ نگران صدر رہیں گے۔ اور مجھے یاد ہے کہ بڑا ایک مشہور ایک ان کا قصہ تھا کہ ان سے ایک صحافی نے سوال کیا کہ آپ نگران صدر ہیں تو آپ کیا کہیں گے؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ نگران کیا ہوتا ہے، صدر صدر ہوتا ہے۔ اور پھر 1988 سے 1993 تک یہ پاکستان کے صدر رہے۔ انہوں نے بھی جو ہے ایک 58(2)B جو ہے ایک آئین کی کا آرٹیکل تھا، اس کے تحت منتخب اسمبلی توڑی تھی اور وزیر اعظم کو گھر بھیجا۔ اس سے پہلے جو ہے وہ جنرل ضیاء الحق تھے، انہوں نے ایک مارشل لا لگایا تھا 1978 سے 1988 تک جو ہے وہ ایک بڑے ظالم اور جابر قسم کے صدر کے طور پر پاکستان پر مسلط رہے۔ اور پھر ان کا تو خیال تھا کہ شاید وہ آئندہ 20 سال تک جو ہے وہ یہاں پر حکومت کریں گے، لیکن ان کی جو خواہشات تھی اس کے برعکس ایک طیارے حادثے میں یہ جاں بحق ہو گئے۔ جنرل ضیاء الحق جو ہے یہ ان کا دور جو تھا اس میں افغان جہاد جو ہے وہ انہوں نے شروع کیا، جو کہ امریکن سپانسرڈ تھا، اور اس کے نتیجے میں پاکستان میں ایک انہی کے دور میں کلاشن کوف کلچر جو ہے وہ یہاں پر پھیلا، اور افغان ریفیوجیز جو ہیں ان کو بھی یہاں پر لا کر بسانے کا سہرا انہی کے ہی سر پہ ہے۔ ان سے قبل جو ہے فضل الہی صاحب تھے، یہ 1973 سے 1978 تک جو ہے وہ پاکستان کے صدر رہے۔ فضل الہی صاحب جو ہیں یہ برائے نام ہی صدر تھے، اور اصل میں اس وقت جو حکومت تھی وہ ذوالفقار علی بھٹو تھے، ان کی تھی، بڑے پاورفل جو ہے وہ وزیر اعظم تھے۔ اور فضل الہی صاحب جو ہے ان کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہاں پر جو ہے مختلف دیواروں پہ لکھا ہوتا تھا کہ فضل الہی کو جو ہے وہ رہا کریں۔ ذوالفقار علی بھٹو جو ہے وہ اگرچہ وزیر اعظم بھی رہے، لیکن جب تقسیم ہوئی تھی پاکستان کی اور بنگلہ دیش بنا تھا تو اس کے بعد وہ 2 سال کے لیے 1971 سے 1973 تک جو ہے وہ صدر بھی رہے۔ بعد ازاں جب انہوں نے ایک کانسٹیٹیوشن دیا تو اس کے بعد وہ وزیر اعظم بن گئے۔ ان سے پہلے جو ہے یحییٰ خان تھے۔ یحییٰ خان جو ہے ان کے دور میں ایک کہتے ہیں کہ پاکستان کی طریقہ صاف اور شفاف الیکشن ہوا تھا 70 میں، لیکن وہ الیکشن تھا اس کے جو نتائج تھے وہ سیاسی جماعتوں کو جو ہے وہ انہوں نے اختلاف کیا، اور جو ہے جو عوامی لیگ تھی شیخ مجیب کی ان کو نہیں بلایا گیا، کہ آپ ان کو نہیں دعوت دی گئی کہ آپ آئیں اور آ کر حکومت بنائیں۔ صدر تھے یہ، ان کا کام تھا کہ یہ اسمبلی کا اجلاس بلاتے، لیکن نہیں ہوا، اور یہاں سے یہ نعرہ لگوایا گیا کہ ادھر تم ادھر ہم، اور پاکستان دو لخت ہو گیا۔ ان سے پہلے ایوب خان صاحب تھے، تو جنرل ایوب خان جو ہے 58 سے 69 تک 1969 تک صدر رہے۔ یہ اس وقت بھی نہ جاتے، لیکن ان کو جو اسٹیبلشمنٹ تھی انہی کے دباؤ پر جانا پڑا۔ یحییٰ خان کو جو بھی بڑی مشکل سے اسٹیبلشمنٹ نے جو ہے اپنے عہدے سے ہٹایا۔ ان سے پہلے جو اسکندر مرزا تھے، اسکندر مرزا جو ہے یہ 1956 سے 1958 تک جو ہے پاکستان کے صدر رہے۔ اس سے پہلے گورنر جنرل بھی رہے ہیں، اور یہ بھی ایک متنازع کردار رہے ہیں، اور جو اسٹیبلشمنٹ کا حصہ تھے۔ یہ کہتے ہیں کہ جو میر جعفر ہیں ان کے بھی کوئی گرینڈ سن تھے۔ تو
اس میں اگر ہم دیکھیں تو جو بڑی جو طویل مدت کے جو صدور تھے، جنرل ایوب خان تھے، تقریباً 11 سال رہے، یحییٰ خان 2 سال، پھر ضیاء الحق جو ہے وہ 10 سال، اور جنرل مشرف جو ہے وہ 9 سال رہے۔ جو سویلین صدر تھے اسکندر مرزا جو ہے وہ 2 سال رہے، اور جو ذوالفقار علی بھٹو ہیں وہ بھی 2 سال، فضل الہی جو ہے وہ 5 سال رہے، غلام اسحاق خان جو ہیں وہ مختلف 2 ادوار میں وہ تقریباً 5 سال رہے، فاروق لغاری جو ہیں وہ بھی 4 سال ان کا عہدہ کی مدت بنتی ہے، رفیق تارڑ جو ہیں وہ 3 سال، اور زرداری صاحب جو ہیں وہ 5 سال، ممنون حسین بھی 5 سال، اور جو ڈاکٹر عارف علوی ہیں وہ اس لحاظ سے خوش نصیب ہیں کہ وہ 5 سال اور 6 ماہ کا جو ہے وہ انہوں نے ایک ریکارڈ طویل مدت ہے ایک سویلین صدر کے لیے جو انہوں نے مکمل کیا، اور اس کے بعد جو ہے وہ اب اس عہدے سے جو ہے وہ ان کی مدت ختم ہو گئی ہے۔ تو آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، اب تک کے لیے اتنا ہی، ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔